بسم اللہ الرحمن الرحیم. تکبیر تحریمہ کے متعلق چند مسائل گزشتہ کل عرض کیے گئے تھے. ان مسائل میں سے ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ جب انسان نماز کا آغاز کرتا ہے تو کھڑے ہونے کی حیات کو آدمی صحیح اور درست رکھے, اور وہ اس طرح سے کہ دونوں قدموں کے درمیان میں کم از کم 4 انگلیوں کا فاصلہ ہو, مناسب اور معتدل وقفہ ہو, اور دونوں قدموں کا رخ سیدھا قبلے کی جانب ہو. اگر دونوں پاؤں کا رخ قبلے کی جانب سے پھرا ہوا ہے تو کراہت لازم آتی ہے, اس لیے دونوں پاؤں کا رخ سیدھا قبلے کی جانب ہو. اسی طرح سے دونوں پاؤں پر برابر کا وزن ہو, آدمی ایک پاؤں پر زیادہ وزن چھوڑے, ایک پر کم چھوڑے, یہ سستی کی اور کاہلی کی علامت ہے جو کہ نماز میں پسندیدہ نہیں ہے. اور پھر جب آدمی تکبیر کے لیے ہاتھ کانوں تک اٹھاتا ہے تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ پہلے کانوں تک ہاتھ اٹھا لے, اور ہاتھوں کی ہتھیلیوں کا رخ بھی سیدھا قبلے کی جانب ہو, اور انگلیاں سیدھی ہوں اوپر کی طرف اور کانوں کی طرف نہ ہوں, جھکی ہوئی نہ ہوں, انگلیوں کا رخ بھی سیدھا, ہتھیلی کا رخ بھی سیدھا قبلے کی جانب ہو. جب کانوں تک ہاتھ اٹھا لے تو اب اللہ اکبر کہتا ہوا ہاتھوں کو باندھے, اور ہاتھوں کو باندھنے کی نوعیت اور طریقہ یہ ہے کہ سیدھے ہاتھ کی جو ہتھیلی ہے وہ الٹے ہاتھ کی کلائی پر آئے, اس طرح سے آئے کہ چھوٹی انگلی سے اور انگوٹھے سے حلقہ بنے اور 3 انگلیاں کلائی کے اوپر رہیں. اس طرح سے انتہائی ادب کے ساتھ ناف کے ذرا سا نیچے ہاتھ باندھے, یہی سنت ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے, ارشاد فرمایا کہ سنت یہ ہے کے ہاتھوں کو ناف کے نیچے باندھا جائے. یہ بات بھی عرض کی تھی کہ تکبیر تحریمہ جب ہم کہیں گے تو ہماری تکبیر تحریمہ امام کی تکبیر تحریمہ کے بعد ہو. اگر کسی آدمی نے امام سے پہلے اللہ اکبر کہہ دیا یا شروع کر دیا یا ختم کر دیا تو اس آدمی کی اقتداء درست نہیں ہوئی, اس کی نماز ٹھیک نہیں ہوگی. اسی طرح سے تکبیر تحریمہ کہتے وقت کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ سر کو نیچے جھکا لیتے ہیں, کچھ سر اوپر کر لیتے ہیں. نہ جھکانا نہ نیچے رکھنا, بلکہ اعتدال کے ساتھ سر کا رخ سامنے کی طرف ہو اور نگاہیں انسان کی سجدے کی جگہ پر ہوں. کچھ لوگوں کا تصور ہے کہ نگاہ سامنے ہو, نہیں, نگاہ سجدے کی جگہ پر ہو, یہی مسنون طریقہ ہے, یہی سنت طریقہ ہے. اس طرح سے نماز کا آغاز کیا جائے. اللہ پاک ہم سب کے لیے عمل کرنا آسان فرمائے.